लगाए वज़ीर सिंध मुराद अली शाह पर भी कि सिंध की गंदम चूहे खा गए और ये करप्ट लोग हैं, क्या जवाब देंगे उनको? देखिए, एक तो हमारी रिवायत है, नॉर्मली आम तौर पे अगर कोई हमारे घर पे आए, हमारे सूबे में आए, हमारे शहर में आए तो हम उसकी इज़्ज़त करते हैं, एहतराम करते हैं, मेहमान नवाज़ लोग हैं। लेकिन मेहमानों की भी कोई अखलाकियात होती हैं कि अगर कोई मेहमान कहीं आए तो उसको अखलाक के दायरे में रहकर बात करनी चाहिए। लेकिन आपने देखा होगा, अगर आप प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे, मैंने पूरी तो नहीं सुनी, थोड़ी बहुत सुनी, तो जो बेतुकी बातें जिसकी तवक्को हम पीटीआई के किसी भी वज़ीर से कर सकते हैं वो उन्होंने की हैं। हवाई बातें होती हैं, खोखले इल्ज़ामात होते हैं, तंज़ होते हैं, ताने होते हैं और झूठ होता है। और मैं एक बात हमेशा कहता हूँ कि ये जो पीटीआई के वज़ीर आज़म समेत जो उनकी वज़रा की फ़ौज है वो इस मुल्क की तारीख़ की नालायक और नाइल तरीन काबीना है। और उस नालायक और नाइल तरीन काबीना में भी अगर दो चार आप आला दर्जे के नालायक और नाइल ढूंढेंगे तो उसमें आपको ये एक वफाकी वज़ीर मिलेंगे जो आज यहाँ पर आए थे। उनकी शोहरत तो वैसे कुछ और है, मैं उस पर मज़ीद बात नहीं करूँगा, लेकिन जो बातें उन्होंने कही हैं वो हवाई बातें हैं, मैं उनके जवाब ही नहीं देना चाहता हूँ। लेकिन हक़ाइक़ मैं लोगों के सामने रखना चाहता हूँ कि इस 3 साला हुकूमत के दौर में जो इस मुल्क पर पीटीआई की हुकूमत मुसल्लत होने के बाद गुजरे हैं, पाकिस्तानी कौम जिस अजाब से गुजर रही है वो शायद माजी में कभी नहीं हुआ। जो महंगाई का तूफ़ान इस मुल्क में आया हुआ है, और ये कहते हैं दुनिया भर में महंगाई है, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान दुनिया के 3 महंगे तरीन मुल्कों में शामिल है। दुनिया की महंगाई से बहुत ज़्यादा आगे हैं। इस वक्त पाकिस्तान में जो पेट्रोल की कीमत है वो पाकिस्तान की तारीख़ में कभी नहीं पहुंची। हालांकि इस वक्त बैनुल-अक़वामी मार्केट में पेट्रोल जो है वो तकरीबन 60-61 या पता नहीं $65 फ़ी बैरल है। पीपल्स पार्टी के दौर हुकूमत में ये $140 फ़ी बैरल था, आज उससे आधे से भी कम कीमत पर है। और जो कीमत हमसे वसूल की जा रही है वो बहुत ज़्यादा है। IMF से मुआहदे के बाद वज़ीर ख़जाना ने खुशखबरी सुनाई थी कि हर महीने 4 रुपये पेट्रोलियम जो लीवी है, डेवलपमेंट लीवी है, उसमें इजाफ़ा होगा। और उन्होंने इस पहली तारीख को वो 4 रुपये इजाफ़ा उसमें कर दिया है। अगले महीने फिर 4 रुपये होगा, फिर अगले महीने फिर 4 रुपये होगा, फिर अगले महीने फिर 4 रुपये होगा। जब तक ये मनूस हुकूमत रहेगी ये 4-4 रुपये आपके ऊपर जो लीवी है वो बढ़ती जाएगी। और अगर पेट्रोल की कीमत बैनुल-अक़वामी मार्केट में बढ़ी तो उसमें मज़ीद इजाफ़ा होगा। डीज़ल महंगा है, डॉलर की कीमत आसमान पे जा रही है, चीनी की कीमत आसमान पे जा रही है, गंदम की कीमत आसमान पे जा रही है, दालें महंगी हैं, चावल महंगे हैं, घी महंगा है, दवाएँ महंगी हैं। कोई ऐसी चीज़ सस्ती नहीं है जो इस मुल्क का आम शहरी इस्तेमाल करता है। यहाँ अगर ये कहता है कि जी गंदम जो है पता नहीं कौन खा गया, मुझे तो जवाब चाहिए उस 66 लाख टन गंदम का जिसका इजहार फ़ख्र इमाम ने कौमी असम्बली में खड़े होकर किया था कि मुझे नहीं पता 66 लाख टन गंदम कहाँ चली गई है। पंजाब जो है वो पाकिस्तान की गंदम की पैदावार का 70% पैदा करता है। पंजाब में जितनी गंदम की ज़रूरत है उससे ज़्यादा गंदम पैदा होती है। पंजाब की गंदम मुल्क के बाकी सूबों में जाती है। पंजाब की गंदम की फसल उतरे और 1 महीने बाद वफाकी वज़ीर ये कहे कि 66 लाख टन गंदम पता नहीं कहाँ गई, हमें नहीं पता, तो भाई आपको नहीं पता, आपके बड़ों को पता है। ये गंदम जो पीटीआई के ATMs हैं उन्होंने गायब की है। जो चीनी का बहरान हुआ तो वज़ीर आज़म ने नोटिस लिया और एक चीनी पर कमीशन बनाया। उस कमीशन की कोई 500 सफ़ात की इतनी मोटी रिपोर्ट है। उस रिपोर्ट के बाद कहा कि इसका हम फॉरेंसिक करवाएंगे, वो फॉरेंसिक भी हो गया। मुझे बताएं कि उस चीनी के क्राइसिस में और चीनी की कीमतों को बढ़ाने में जो माफिया मुलविस था वो कहाँ है, उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई क्यों नहीं हुई है? सवाल ये पैदा होता है ना। डॉलर की कीमत बढ़ी तो इमरान खान साहब ने नोटिस लिया, नोटिस लेने के बाद किसके ख़िलाफ़ कार्रवाई हुई है हमें बताया जाए। यूरिया का बहरान पैदा हो रहा है, अगले कुछ महीनों में यूरिया का मज़ीद बहरान बढ़ेगा। इन्होंने पहले से कहना शुरू कर दिया कि सिंध हुकूमत। और भाई आप बताइए कि अगर सिंध में भी अगर कहीं यूरिया का कोई मसला है तो बताएं ना कि जी फ़लाँ आदमी ने फ़लाँ जगह पर रखी हुई है, नहीं बताते। तो ये यूरिया का बहरान भी पैदा हो रहा है। पेट्रोल का आपको याद है कि कुछ महीने पहले पेट्रोल पूरे मुल्क से गायब हो गया था और अचानक एक रात में 25 रुपये फ़ी लीटर इजाफ़ा किया गया था। हमें बताया जाए कि वो कौन सा माफिया था जिसको पेट्रोल की कीमत में 25 रुपये इजाफा करके फ़ायदा पहुंचाया गया था। LNG के क्राइसिस आते हैं, ये क्राइसिस पैदा किए जाते हैं।
LNG سستی ملتی ہے نہیں لیتے ہیں, مہنگی LNG خریدتے ہیں, اس لیے کہ فرنس آئل کا جو مافیا ہے اس کو انہوں نے فائدہ پہنچانا ہوتا ہے. اس کے جو ذمہ دار ہیں ان کے خلاف کیا کارروائی ہوئی ہے. چینی جب آپ کے پاس وافر ہوتی ہے یہ ایکسپورٹ کرتے ہیں, پھر وہی چینی مہنگے داموں واپس امپورٹ کرتے ہیں. گندم آپ کے پاس زیادہ ہوتی ہے یہ ایکسپورٹ کرتے ہیں, پھر گھٹیا گندم سستی گندم جو ہوتی ہے اس کو مہنگے داموں پہ یہ پھر امپورٹ کرتے ہیں. یہ کون سے مافیاز ہیں جن کو فائدہ پہنچانے کی کوشش ہو رہی ہے؟ یہ جو $200 ارب ڈالر والا وزیر ہے جس نے کہا تھا کہ عمران خان آئے گا $200 ارب لائے گا, $100 ارب اس کے منہ پہ لگائے گا, $100 ارب اس کے منہ پہ لگائے گا. اور بھائی یہ $200 ارب کس خزانے میں پڑے یہ تو بتاؤ. عمران خان کے کون سی تجوری میں پڑے ہیں؟ عمران خان تو آ گیا, یہ $200 ارب کہاں چھپائے ہوئے ہیں؟ تو یہ جواب نہیں دینا چاہتے اس ظلم کا, اس عذاب کا جو انہوں نے اس ملک کے لوگوں کے اوپر مسلط کیا ہوا ہے, جو ڈھایا ہوا ہے. یہ الٹی سیدھی باتیں کر کے سندھ حکومت پر الزام لگا کے اپنے اوپر جو لان تان ہو رہی ہے صبح شام ان کے اوپر اس ملک کے غریبوں کی طرف سے, مزدوروں کی طرف سے, اس سے لوگوں کی جان چھڑانا چاہتے ہیں. سوال یہ اٹھنا چاہیے کہ تم نے 1 کروڑ نوکریوں کا وعدہ کیا تھا, وہ نوکریاں کہاں ہیں؟ لوگوں کو بے روزگار کیا جا رہا ہے. تم نے 50 لاکھ گھروں کا وعدہ کیا تھا, وہ گھر کہاں ہیں؟ یا لوگوں کو بے گھر کیا جا رہا ہے. تو اصل میں جو انہوں کی نالائکیاں ہیں, نااہلیاں ہیں, جس کی سزا ہم اور آپ سب بھگت رہے ہیں, اس سے لوگوں کی توجہ ہٹانے کے لیے سندھ حکومت کا راگ لاپتے ہیں. باقی ان کے سروں پر سندھ حکومت طاری ہے, ان کے سروں پر مراد علی شاہ طاری ہے, اس لیے کہ وہ کمپیٹنٹ چیف منسٹر ہے. ان کے نالائق ترین وزیر اعظم سے, ان کے وزراء اعلیٰ سے زیادہ جانتا ہے, آئین کو جانتا ہے, قانون کو جانتا ہے, اریگیشن کے نظام کو جانتا ہے, فائنینسز کو جانتا ہے. وہ جب ان کی میٹنگ میں بیٹھتا ہے تو صوبہ سندھ کے لوگوں کے حق کی بات کرتا ہے جو ان کو بری لگتی ہے. سعید صاحب, وہ مسلسل آج یہ الزام لگائے چور چور, اس کا کہنا تھا کہ اب امین اور صادق وزیر اعظم آ چکا ہے, سندھ کے لوگ گھبرائیں نہیں, 2023 میں ہماری حکومت آنے والی ہے سندھ میں. یار ابھی تو جو حشر ان کا انتخابات میں ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. کلفٹن کینٹونمنٹ بورڈ جو ان کا گڑھ ہے, جہاں سے عارف الوی جیتا, جہاں سے عمران اسماعیل جیتا, وہاں کینٹونمنٹ بورڈ کے الیکشنز ہوئے ہیں. ان الیکشنز میں PTI کا جو حشر ہوا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. 2 نشستیں جیتی ہیں. جو ہائیسٹ ان کا کینڈیڈیٹ ووٹ لے کے جیتا ہے وہ غالباً 500 کچھ ووٹ اسے لیے ہیں. پیپلز پارٹی کا جو سب سے کم ووٹ لے کے جیتا وہ آدمی ہے نا, اس کے 700 سے اوپر ووٹ ہے. تو ہمارے سب سے نیچے والے بندے سے بھی ان کا اوپر والا بندہ بہت نیچے ہے. تو جس حلقے میں ان کا توتی بولتا تھا, جو ان کا اسٹرانگ ہولڈ تھا, وہاں ان کے لوگوں کا یہ حشر ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈیفینس اور کلفٹن کے لوگ جنہوں نے ان کو ووٹ دیا تھا, انہوں نے کینٹونمنٹ بورڈ کے الیکشن میں ان کو ٹھینگا دکھایا, ان کو ذلیل و رسوا کیا ہے. اس وقت کراچی میں 6 کینٹونمنٹ بورڈز ہیں اور 4 میں پیپلز پارٹی کا وائس پریزیڈنٹ آ رہا ہے. 4 میں کہاں ہے PTI؟ یہ فردوس شمیم نقوی نے اعلان کیا تھا کہ میں استعفیٰ دینے جا رہا ہوں. میں تو انتظار کر رہا ہوں بھائی, استعفیٰ تو جلدی سے یار, وہ سیٹیں ہم نے جیتنی ہے. NA 249 ان کے فیڈرل منسٹر نے سیٹ چھوڑی تھی, وفاقی وزیر کی چھوڑی ہوئی سیٹ, اور انتخاب میں PTI پہلے سے 6 پہ, پیپلز پارٹی 5ویں سے پہلے پہ. تو یہ لوگوں کا فیصلہ ہے جو ان کے سامنے آ رہا ہے. باقی اپنے دل کو خوش رکھنے کے لیے اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ 2023 میں ہم آ جائیں گے تو کہتے رہیں. میں پھر کہہ رہا ہوں, بار بار کہتا ہوں, جس دن چاہیں ان کے پتہ نہیں کتنے MLAs اور کتنے MPs جو ہیں وہ پیپلز پارٹی میں شامل ہو جائیں گے. تو اپنے MPs MLAs تو سنبھلتے نہیں ہیں اور چلیں یہ سندھ کو جیتنے کے لیے. تھینک یو جی. صاحب یہ بتائیے گا کہ ویڈیو لیکس اور آڈیو لیکس کا جو معاملہ ہے, اس کے پیچھے آپ کو کیا لگتا ہے, کوئی خاص عناصر ہیں یا کوئی جماعتی ہے جو یہ معاملہ مچائی ہوئی ہے, کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے, بدقسمتی سے پاکستان کی تاریخ میں اس قسم کے واقع ہوئے ہیں. شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کو ججز کو ٹیلی فون کر کے سزائیں دلوائی گئی تھیں. شہید ذوالفقار علی بھٹو کو ججز پر دباؤ ڈال کے پھانسی دلوائی گئی تھی, اور کوئی لیک نہیں ہوئی تھی. اس نااہل نالائق, اب تو مر گئے, اس جج نے خود ٹی وی پہ بیٹھ کے کہا تھا کہ یہ فیصلہ ہم نے غلط کیا تھا, ہم نے دباؤ میں کیا تھا. تو یہ چھوٹی موٹی لیکس جو ادھر ادھر سے آ رہی ہے, یہ چھوٹی چیز ہے. اور لیکس کیا ہیں کہ بھائی اس کو جو ہے وہ سزا دینی ہے. کون سی سزا ہے؟ پھانسی کی سزا تو نہیں تھی نا جو ہمارے قائد کو دے دی تھی. محترمہ کے لیے جو پورے کی پوری ان کی پوری جائیداد انہوں نے اٹیچ کر دی تھی, وہ تو نہیں ہوئی نا. تو پیپلز پارٹی بدقسمتی سے ماضی میں عدالتی فیصلوں کا سب سے بڑی شکار رہی ہے. ہم سب سے بڑے مظلوم ہیں عدالتوں کے سامنے. جو لوگ
آج مظلوم بن رہے ہیں. ہو سکتا ہے ان کے ساتھ بھی زیادتی ہو, میں نہیں کہتا, لیکن ان کے ساتھ یہی ہوا ہے کہ ان کے گھر کی بلی مری ہے, ہمارے لیڈر شہید ہوئے ہیں. تو بدقسمتی سے یہ عدالتوں میں جو اس قسم کے تاریخ فیصلے ہوتے رہے ہیں, اس قسم کے دباؤ عدالتوں پہ آتے رہے, اور معذرت کے ساتھ بہت ادب ہے ججوں کا, ان کے مقام کا, لیکن افتخار چودھری, ثاقب نثار جیسے جج جو ہیں وہ پاکستان کی عدلیہ کے روشن ستارے نہیں ہیں, بدنما داغ ہے. تھینک یو جی.